جانشین پیام استاد شعرا الحاج محمد خالد ندیم بدانیونی کا یہ بہت ہی شاندار کلام آپ کی سماعتوں کے حوالے پیش کر رہا ہوں. مطلب سماعت فرمائیں. دل ہو جس میں مگن شاہ اختر رضا, دل ہو جس میں مگن شاہ اختر رضا, دل ہو جس میں مگن شاہ اختر رضا, دیجیے ایسی لگن شاہ اختر رضا, دیجیے لگن شاہ اختر رضا, دل ہو جس میں مگن شاہ اختر رضا. آپ کی گفتگو سن کے دل کہہ اٹھا, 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 آپ شیریں دہن شاہ اختر رضا, آپ شیریں دہن شاہ اختر رضا, آپ شیریں دہن شاہ اختر رضا, بوئے مہر و وفا سے مہکنے لگا, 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 آپ کا پیرہن شاہ اختر رضا, آپ کا پیرہن شاہ اختر رضا, علم و فن کی چمک آگہی کی دمک, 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 تاجدار سخن تاجدار سخن شاہ اختر رضا, تاجدار سخن شاہ اختر رضا, تاجدار سخن شاہ اختر رضا, کون ہے جان سارے حبیب خدا, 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 عاشق پنجتن شاہ اختر رضا, عاشق پنجتن شاہ اختر رضا, عاشق پنجتن شاہ اختر رضا, آپ سلطان ہیں آپ ذیشان ہیں, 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 مصطفیٰ کے رتن شاہ اختر رضا, مصطفیٰ کے رتن شاہ اختر رضا, مصطفیٰ کے رتن شاہ اختر رضا, اور آپ کا تذکرہ آپ کی بات ہے, آپ کا تذکرہ آپ کی بات ہے, آپ کا تذکرہ آپ کی بات ہے, آپ
کا تذکرہ آپ کی بات ہے انجمن انجمن شاہ اختر رضا انجمن انجمن شاہ اختر رضا اور تم بھی خالد کہو تتلیوں کی طرح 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 آپ جانے چمن شاہ اختر رضا آپ جانے چمن شاہ اختر رضا دل ہو جس میں مگن شاہ اختر رضا دیجئے ایسی لگن شاہ اختر رضا